جلال تو سب سے کریم ہے اے رب ذوالجلال. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے وہی خدا. سامی ہلیا سفر او پڑورے پند جنی ہٹھاں کند اون جیند سنی بیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ دن پہلے ہم نے اس گھر کا ویڈیو وائرل کیا تھا. بہت ہی غریب ہے اور بے یار و مددگار ہے, بیوہ بھی ہے. تو کسی بھی صاحب حیثیت نے ہمارے گنداخا فاؤنڈیشن کے تھرو ہمارے ساتھ تعاون کیا اور سولر سسٹم جس میں سولر ہے, بینٹری ہے, پنکھا ہے, لائٹیں ہیں اور یہ مچھردانی ہیں. مزید ان حضرات نے کہا اگر جو بھی ہو سکے گا مزید بھی مدد کریں گے. ہمارے ساتھ اس ٹائم ایڈوکیٹ عبد الوحید صاحب کھڑے ہیں, ہم اس سے کچھ رائے طلب کریں گے. اللہ الرحمن الرحیم. یہ تو گنداخا میں اچن تھو اسانجو ان میں ہی ڈسی کرے بڑی حیرانی کی تھی تو گنداخا فاؤنڈیشن کی طرف جا کوشش کئی تھی وجے غریبن کے سرچ کرے ٹریس آؤٹ کرے تو ان کی مدد فیس بک کے ذریعے جا کر رہا ہے. کو نہ کو مخیر حضرات ان سے تعاون کرے. جو میں یہ ڈسی رہا ہوں مل ہی گھر ہے, یہ بیوہ نیانی جا ہے جن کا ننڈا معصوم بالا ہے, کو یوائی نہ ہے ان کے ہی جو بھی ڈنو پی ہے. یہ تمام ایکڑو خیر جو کم ہے, جن کی بڑی مدد تھی مدد تھی ہے. یہ نیانی ان کے دعاؤں کم ہوں اصل بھی دعا ہے اللہ کرو تو گنداخا فاؤنڈیشن والا یہ تمام گھنو کم کرا. میں گنداخا کے علاقے واسن سے یہ اپیل کرس تو گنداخا فاؤنڈیشن کے طرف ہی جو گئے غریبن کی سفا حقی غریبن کی جکا مدد کر رہا ان میں ان ساتھ ڈیندا پانچ وڈن کی نیت میں یا خیر خراب جو کن تھا وہ گنداخا فاؤنڈیشن کے ذریعے کرا تو ان کے وڈن کی بھی سواب مل ان غریبن کی بھی مدد تھی. تمام دوستن کے گزارش ہے تو غریبن کی مدد کرو ان غریب گھرانے میں جو تھی سو گنداخا فاؤنڈیشن طرفا جو تو اج سولر سسٹم جو آندو ویو ہے ان بیوہ غریب کی مدد کی وی ہے. تمام دوستن کے گزارش ہے تو غریبن کی ود میں ود مدد کیو. اگر تم مدد نتھا کر سکو تو ان ویڈیو کے گھنے میں گھنے شیئر کرو تاکہ کوئی بھی اڑو کو بندہ خدا ان ویڈیو کے ڈسے ان غریب کی مدد کرے. جزاک اللہ. تو ہے جو نظام ہستی